چشتیاں سے خبر شامل کرتے ہیں. ہمارے بیورو چیف جنوبی پنجاب آفس محمد بشیر چشتیاں اسسٹنٹ کمشنر غلام مرتضیٰ کی کارروائی. 2300 گندم کا تھیلا سمگل کرنے کی کوشش ناکام. چشتیاں تین ٹریلر پر گندم کے 2300 تھیلے شہر سے باہر سمگل کیے جا رہے تھے. چشتیاں اسسٹنٹ کمشنر نے موقع پر پہنچ کر گندم کو اپنی تحویل میں لے لیا. چشتیاں اسسٹنٹ کمشنر کی جانب سے ملزمان کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا. آفس محمد بشیر، بیورو چیف جنوبی پنجاب، جے این نیوز.